पी टी आई को निकालने में अमेरिका का कोई किरदार नहीं। अमेरिकी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट डोनाल्ड लू का अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान की कमेटी में बयान। कहा साइफर को अमेरिकी साजिश कहने का इल्ज़ाम सरासर झूठ है। खुद पाकिस्तानी सफ़ीर असद मजीद तस्दीक कर चुके कि साजिश का इल्ज़ाम बेबुनियाद है। बानी पी टी आई के बेबुनियाद इल्ज़ाम की वजह से गुज़िश्ता 2 साल में मुझे कत्ल की धमकियाँ दी गई। कहा अमेरिका पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का ख्याल रखता है, किसी खास जमात की हमायत नहीं करता। पाकिस्तान पर वाज़ेह किया 9 मई वाक़यात पर फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल पर तशवीश है। पाकिस्तान के इलेक्शन नताइज में कुछ बेज़ाबगियों को नोट किया। चाहते हैं इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान शफाफ तरीके से जिम्मेदारों का एहतसाब करे। चेयरमैन खारजा कमेटी ने अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी का बयान तसल्ली बख्श करार दिया। डोनाल्ड लू के बयान पर ऐवान में शोर शराबा, 2 अफराद को बाहर निकाल दिया गया। पाकिस्तान की कामयाबी अमेरिका की कामयाबी है। पाकिस्तान के जमहूरी इदारों को मजबूत करना अमरीकी पॉलिसी में शामिल। बदकिस्मती से पाकिस्तान को कर्जों के बहुत बड़े चैलेंज का सामना है। डोनाल्ड लू ने कहा अमेरिका चाहता है पाकिस्तान माशी बहरान से निकले। पाकिस्तान माशी पॉलिसियाँ ठीक कर ले तो अमेरिका से बड़ी सरमायाकारी आएगी। डोनाल्ड लू की अमेरिका में भारतीय दहशतगर्दी की भी तस्दीक। अमरीकी शहरी गुरपतवंत सिंह के कत्ल की साजिश में भारतीय हुकूमत के एहलकार मुलव्विस थे। मोदी सरकार से कत्ल का मामला आला तरीन सतह पर उठाया है। पाकिस्तान के खिलाफ आज एक साजिश नाकाम हो गई। डोनाल्ड लू ने कहा साइफर की कहानी झूठ है। वज़ीर इत्तलात अता तारर का रद्द-ए-अमल। कहा बानी पी टी आई ने झूठ बोलकर कौम को गुमराह किया, अमरीका से ताल्लुकात ख़राब करने की कोशिश की। आज ये शख्स सर्टिफाइड झूठा साबित हो गया। एक साजिश के तहत मुल्की तशख़्ख़ुस को नुकसान पहुँचाया गया। सरहद पार से जो दहशत गर्दी हो रही है, इसको अब हम मजीद इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। जाया मुल्क की ज़मीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होगी तो ये अब काबिल बर्दाश्त नहीं है। बदकिस्मती से चंद साल पहले दहशत गर्दी ने सर उठाया। हुकूमत पाकिस्तान और फ़ौज पाकिस्तान मिलकर इसका खात्मा करने का पूरा अज़म रखते हैं। सरहद पार से दहशतगर्द अब बर्दाश्त नहीं करेंगे। पाकिस्तान की सरहदें दहशतगर्दी के खिलाफ रेड लाइन है। हमसाया मुल्क की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म का वाज़ेह पैगाम। शहबाज शरीफ कहते हैं बदकिस्मती से कुछ अरसे कबल दहशतगर्दी ने फिर सर उठा लिया। हमसाया ममालिक आए मिलकर दहशतगर्दों का मुकाबला करें। मोहसिन नकवी का दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ जामिया हिकमत अमली तरतीब देने का हुक्म। कहा दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए नेशनल CTD का क़याम वक्त की ज़रूरत है। अमली इक़दामात करना होंगे, किसी दहशतगर्द तंजीम को माफ़ी नहीं मिलेगी। वफाकी वज़ीर दाखिला का नेक्टा हेडक्वार्टर्स का दौरा। सरबरा IG ताहिर राय ने ब्रीफिंग दी। मुल्की मईशत के लिए अच्छी खबर। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदात है। पाकिस्तान को $1.1 अरब जारी किए जाएंगे। किस्त मिलते ही $3 अरब का स्टैंड बाई अरेंजमेंट ख़त्म हो जाएगा। एलामिया में IMF ने पाकिस्तान के माशी इक़दामात की खुलकर तारीफ़ की। स्टेट बैंक और निगरान हुकूमत ने IMF शराइत पर सख्ती से अमल दरामद किया। पहले जायजे के बाद पाकिस्तान की माशी और माली हालत बेहतर हुई। बिजली और गैस की कीमतें बढ़ाने का वादा किया है। रवा बरस पाकिस्तान में तरक्की मामूली रहने की तवक्को है। शाहाना अखराजात हैं हुकूमत पाकिस्तान, इसके लिए मैं कमेटी बना चुका हूँ। किस तरह हम हुकूमत पाकिस्तान के अखराजात कम कर सकते हैं और वो कम करना इंतहाई लाजमी है। मैं आपको बताऊं कि कई महकमे ऐसे हैं जिनकी ज़रूरत नहीं है और इसके अलावा और भी जहाँ जहाँ जो अखराजात में कमी लाई जा सकती है वो लाई जानी चाहिए। उसके लिए हम पूरी तरह कमिटेड हैं। वज़ीर आज़म समेत काबीना अरकान का तनख्वाहें और मरात ना लेने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं हमें IMF के नए प्रोग्राम की ज़रूरत है। कोशिश करेंगे मज़ीद कर्ज प्रोग्राम न लें। पाकिस्तान को कर्ज़ों के जाल से निकालेंगे। शाहाना अखराजात कम करने की हिकमत अमली बना चुके कई महकमे ऐसे हैं जिनकी ज़रूरत नहीं। एलिट कल्चर का मुकम्मल खात्मा करेंगे। बिजली चोरों के खिलाफ सख्त एक्शन होगा। कोई सिफारिश कबूल नहीं करूँगा।
وزیر اعلیٰ مریم نواز عوام اور نوجوانوں کی فلاح و بہبود کے لیے سرگرم، 20,000 طلباء کو الیکٹرک اور پیٹرول بائکس دینے کا اعلان، کم آمدن افراد کے لیے لاہور سمیت 6 اضلاع میں گھر بنانے کے لیے سائٹ سلیکشن کی ہدایت، وزیر اعلیٰ کی گھر تک 10 سروسز پہنچانے کے لیے موبائل اور کال سروس 10 تک شروع کرنے کا حکم، مریم نواز نے پنجاب میں سرکاری جامعات سے متعلق رپورٹ طلب کر لی، ہونہار میرٹ پروگرام، اسپیشل کوٹا اور چیف منسٹر PhD پروگرام کی منظوری دے دی۔ صدر مملکت نے مظاہر نقوی کو بطور جج برطرف کرنے کی منظوری دے دی، نوٹیفیکیشن کے مطابق مظاہر نقوی کی برطرفی 10 جنوری سے تصور ہوگی۔ مظاہر نقوی کے بطور جج مستعفی ہونے کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا، سپریم جوڈیشل کونسل نے مظاہر نقوی کو جوڈیشل مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا تھا۔ مزید 5-6 ماہ جیل رہوں گا، اس کے بعد حکومت ختم ہو جائے گی، پیپلز پارٹی کو پتا ہے یہ سیٹ اپ نہیں چلے گا، اس لیے کابینہ کا حصہ نہیں بنی، بانی PTI کا دعویٰ، کہا شریف برادران پھنس چکے، جنرل فیض کو ہٹا کر جنرل باجوہ نے ذاتی فائدے کا سوچا، ملکی مفاد کا نہیں سوچا، ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے سارا نظام بے نقاب ہو گیا، IMF کو کہا تھا ملک میں سیاسی استحکام آنے تک قرض جاری نہ کیا جائے، سیاسی استحکام نہ ہونے سے یہ پیسے ضائع ہو جائیں گے۔ آئے اور گرفتار کرے، انہیں بتا دیں گے کس میں کتنا ہے دم، میدان بھی حاضر ہے، گھوڑا بھی اور سوار بھی، کون اپنا تحفظ کرنا جانتا ہے پتہ لگ جائے گا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا وفاق اور پنجاب حکومت کو چیلنج، علی امین گنڈاپور نے کہا صوبے کے لوگ اپنا اور اپنے وزیر اعلیٰ کا تحفظ کرنا جانتے ہیں، مینڈیٹ چوری کرنے والوں نے جعلی مقدمات بنائے۔ ایکشن پر ری ایکشن، گنڈاپور صاحب آپ کی الٹی گنتی شروع ہو چکی، عظمیٰ بخاری بھڑک اٹھی، وزیر اطلاعات پنجاب نے کہا 9 مئی کے مقدمات میں اشتہاری شخص وفاق اور پنجاب کو دھمکیاں دے رہا ہے، جو وزیر اعلیٰ اپنے صوبے کے افسران کو اینٹیں مارنے کا مشورہ دے اس کی حالت قابل رحم ہے، ہمیں دھمکیاں دینے کی بجائے اپنے صوبے کی عوام کا سوچے۔ حکمرانوں نے نوجوانوں کو دھوکہ دیا، پڑھے لکھے افراد ملک سے بھاگ رہے ہیں، امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا دولت کی غیر منصفانہ تقسیم، کرپشن اور نااہل قیادت مسائل کی جڑ ہے، خاندانوں کی اجارہ داریاں ختم کر کے اہل اور ایماندار قیادت کو آگے لانا ہوگا، سٹیٹس کو جگہ اسلامی نظام آئے تو عام آدمی کی حالت بدلے گی۔ سپریم کورٹ نے سانحہ 9 مئی کے 5 ملزمان کی ضمانت منظور کر لی، کسی اور جرم میں ملوث نہیں تو ملزمان کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم، کیس میں دہشت گردی دفعات شامل کرنے پر جسٹس جمال مندوخیل کے سخت ریمارکس، کہا کہ ہیڈ کانسٹیبل کے بیان پر سابق وزیر اعظم کو غدار مان لے، خدا کا خوف کرے یہ کس طرف جا رہے ہیں، عدالتوں میں سیاسی لڑائی نہ لڑے، اصل دہشت گردوں کو پکڑتے نہیں، ریلیوں کے شرکاء کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، کیا بم دھماکوں والوں کی سازش کبھی پکڑی گئی، اصل دہشت گردوں کی سازش پکڑیں تو کوئی شہید نہ ہو، کیا حکومت کے خلاف ٹائر جلانا بہت بڑا جرم ہے، سب کو بند کر دینا تو مسئلے کا حل نہیں، گرفتاری سے پہلے ملزمان کے نام کیسے معلوم تھے، سارے کیس کا پولیس خود ستیہ ناش کر دیتی ہے۔ سپریم کورٹ میں نجی سوسائٹیز کے معاہدوں کا کیس، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مقدمہ لائیو چلانے کی ہدایت، ریمارکس دیے پرویز مشرف، پرویز الہی، زاہد رفیق معاملے کے مرکزی کردار ہیں، یہ ہے پاکستان کے اصل مالک، وزیر اعلیٰ کون ہوتا ہے زمین الاٹ کرنے والا، یہ لوگ بہت طاقتور ہیں، انہوں نے سب خریدا ہوا ہے، ان کے خلاف خبر بھی نہیں چلتی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات، سعودی عرب اور پاکستان کے باہمی تعلقات پر تبادلہ خیال، دفاعی تعاون بڑھانے، علاقائی اور عالمی مسائل پر بھی بات چیت۔ سعودی ولی عہد نے کہا سعودی عرب پاکستان کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے ہر ممکن تعاون جاری رکھے گا۔
پاکستان ریلوے نے عید الفطر پر 4 خصوصی ٹرینیں چلانے کا فیصلہ کر لیا۔ سی ای او ریلوے عامر علی بلوچ کی عید اسپیشل ٹرینیں چلانے کی ہدایت۔ لاہور، کراچی، پشاور اور کوئٹہ کے مسافروں کو ریلیف دیا جائے گا۔ اسلام آباد میں ایک ناکے پر پولیس اہلکاروں کی شہری سے رشوت لینے کی ویڈیو وائرل۔ پولیس نے گاڑی روکی، اصل کاغذات پاس نہ ہونے پر 20,000 رشوت کا تقاضا کیا۔ رشوت نہ دینے کی صورت میں گاڑی تھانے بند ہوگی، پولیس کی دھمکی۔ چیمپئنز ٹرافی سے قبل 3 بڑے اسٹیڈیمز کی اپ گریڈیشن ہوگی۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی، قذافی اسٹیڈیم لاہور اور راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن کے ابتدائی ڈیزائن چیئرمین پی سی بی کو پیش۔ اور ایران میں نئے سال نوروز کا رنگا رنگ آغاز، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ، آسمان مختلف روشنیوں سے نہا گیا۔